آیا شیرا اج یہ دو جنے بھی تقریبا نے ادھر گیم ہے دیکھو نا ترے ہاں او تو اج تک نے بڑے راؤنڈ ہونے کے تو ان یاد ائی اس اس کے ہر مارو نا حال ہے لگ او نکلنا باجی او بھی جائے کرنی پڑے گی او تو Okay.